راجہ گوز زمان مرحوم اور جناب راجہ خصوصی تاور جڑا اس نے سڑے پائی ہے راجہ سعید قمر صاحب راجہ کافی ٹائم ہے شعر سننے میں اتنی آکی سکنے کے ایک ایسا شعر سناؤ اور پھر آخری ساؤ سی تھوڑا جا جملہ غلط ہو گیا مرحل چلو ہو جانا راجہ سعید قمر صاحب سڑے پائی کرن ہوٹل میں سنگ سوال خصوصی تاون چودھری عابد صاحب چودھری تارک صاحب محبوب عرف گوبھی صاحب رمضان جانی صاحب چودھری یاسر سلطان محمد ضمیر صاحب دیگر جتنے بھی احباب ہے پائی ہے سارے نے کوشش کاوش نے مطابق یہ پروگرام منعقد ہویا اور اسا تساں خدمت وچ حاضر ہو گیا جی ساڈے تے کرانی محفل ہے جدو جدو یاد کر سنا اساں جی میں تے حاضر ہاں اینی ٹائم اس سے پہلے کہ بزم نا آغاز کیتا جائے میاں صاحب نے بول ہے میرے نالوں ہر کوئی بہتر میں نیچا جانا آخرے سارے میرے نالوں ہر کوئی بہتر پر جدو گل بنی جائے پھر آنے میں ہی چنگا باقی سارے ماڑے میرے نالوں ہر کوئی بہتر میں نیچا جانا تھوڑا بہتا شیر و سخن دا کاٹا وادا جانا دوران گفتگو دوران محفل اگر کوئی غلطی ہو گئی تو معاف کرے اللہ کی یاد کرنے ہوں اس سے پہلے کہ بزم نہ آغاز کیتا جائے ایک بار سد کے دل نہ کلمہ یاد کرو تاکہ محفل نہ آغاز کریے بسم اللہ الرحمن الرحیم دو چار منٹ دوست تو سن خدمت سجنہ پیش کر سن جی پھر جیسا تو سن چاہتا ہوں پر میشہ ہو گیا باقی اس بزم نے اندر دور نزدیک تو جتنے بھی احباب تشریف فرما ہوئے ہو میں اپنی طرف ہوں اور انتظامیہ طرف ہوں تو سارے کی دل نہیں تھا گرے گا بل کا بات ہے بہت شکریہ Thank you.
قادری افضال جالا رئیس احمد جی اگر میری آواز سننے پہ برائے مہربانی اسٹیج پہ تشریف لے آؤ جی چودھری افضال جالا جی رئیس احمد جی اگر میری آواز سننے پہ برائے مہربانی اسٹیج پہ تشریف لے آؤ جی چودھری افضال جالا جی اگر میری آواز سننے پہ برائے مہربانی اسٹیج پہ تشریف لے آؤ جی رئیس احمد جی افضال جالا احمد اگر ابراہیم والی آواز سننا ہے اسٹیج تے آ جا راجا سعید گوری دیتا بھی نال چلا کر لا دیا ترجمة
آواز آئی کہ ہم بھی اس رب قدوسی ہم بھی اس رب قدوسی اللہ تعالیٰ فرمانے قرآن نے اندر کہ میری تعریف کرو تسبیح کے ساتھ جب تک اس نے تعریف و تسبیح انسان نہ کر سکے اس نے کوئی کمیابی نہیں ہے پتہ کوئی کھلیا ہوا ہے تب میں آج اعلان بھی کرنا جیڑا بھی بندہ ہم تک اپن اعتراض کر سی نا جیڑا اس نے مرضی چھو بغیر آکھے جی بس ایک ایک پڑھو یا دو دو پڑھو او بھی بالکل بھی نہ بلایا نہ میں جانے کی تیار ہوں ایسی روزی پر میں لعنت بھیجنا جیڑا بندہ اپنے رب نہ نہیں او کسے نہ ہوئی میں ذاتی طور پر کسے پر اٹیک نہ کر رہا یقین کرو اسا کدا غور ہی نہیں کیتی غور کراں ساری اکھاں بند ہی ساری اکھاں قبر اچ کل سب صحیح طرح ٹھال سا ٹھالتے ہیں 360 جوڑ انسان دے اندر اللہ تعالی 360 جوڑ بنائے اتنا انگلیاں دے جوڑاں دی فرق آ جانے دا سب کپ بھی نہ اٹھائی سکدا کافی بھی نہ اٹھائی سکنے کیا نا کہ اللہ پاک فرمانے کہ اس 360 جوڑ نہ صدقہ دیو ہر روز صبح اگر ایک جوڑ نہ ایک روپیہ بھی لاؤ نا تو 360 روپے بڑھنے یہ ساری زندگی دینے تقریب بندہ کیا کر سکے جی ریٹ تھوڑا تیز ہوئی جائے تو پھر یہ ریٹ تھوڑا تیز ہوئی جائے تو پھر کیا کر رہے ہیں لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑا مہربان ہے وہ فرمانا کہ اے ادائیگی تو اس طرح کری سکتے ہو سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر لیکن دسو اے بھی کلا نہ با اللہ تعالیٰ اگر آسا کی عطا کیتا جیڑا علم عطا کرنا او بہت ہی زیادہ ہوگا اس کی تھوڑا نہ سمجھو تے اگے دسنا پینا اگر نہ دساں تے ساری ہٹ ہوئی کوئی نہیں واہ واہ کرنے رہنے واسطے جائے پر نہیں آیا تو فلانا نہیں آیا ٹمکانا آ گیا اگر اپنے خالق نہ نہ لے لیا اس نے کوئی یار جائے کل مفرد نظریہ بن جائے بس یہی پیغام سی میرا لاندا مرض تے اے لاندا مرض تے دے دا دوا لاندا مرض تے دوایا نکا بار کوئی ہری نکا بار
دولے لال گروپ راجہ رون صاحب کی تمام دوستان کی موسٹ ویلکم دی ہیں اس برم کے برم کون کوئی نقطہ اٹھا سکتا جیڑا نقطہ خود مولا کریم دیتا اللہ فرمانا کہ جس چیز نہ میں ارادہ کری گنا تو پھر کسے زمین اسمان کے اندر کسے مخلوق نے جان کو نہیں میرا ارادہ بدل سکے او اپنے ارادے اللہ پختہ او سارے کی دبایا اس اس کی کوئی نہیں دبائی سکنا بسم اللہ اے توفہ ایک تاج سر سے جو کلام دے سچ تے کلیم دین دا اے کاریگر دنیا ਪੜਾਣੇ ਨੂੰ ਕੁਛ ਹੈ
Thank you.
راجا ابراہیم صاحب آفر اتیار ملک عمران راجا ارباب راجا غفار و راجا حارون بسم اللہ جی آدھو جی چھم بول اتنا پڑے میرے بھائی راجا سعید صاحب اور میرے بھائی راجا کمرات صاحب شانہ دو جان سب کے کائنات جس کا ظہور چھڑے تو چلو اتنا در دوسرا راجہ یا صاحب اور راجہ سجاد ملک بلال اور راجہ عروف بسم اللہ جی آدھو جی انہا براہ کیلئے سنبھل کا مفر ہے तेरी बकरियां नू पावांगी मैं चारा ओ तेरी बकरियां नू पावांगी मैं चारा हलीमा मैनू नाल रख ले तेरी बकरियां नू पावांगी मैं चारा हलीमा मैनू नाल रख ले ना ना नाल मैनू नाल रख ले ना ना नाल मैनू नाल रख ले साफ करांगी मैं बकरियां दा वारा Yeah.
سلطان الانبياء فخر بني آدم حضرت محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه صلى الله على النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل وبارك وسلم لکھاں کروڑاں ان گنت درود و صلوات و سلام سرکار نے ذات اقدس پر اسا کے تعریف کر سکنے سرکار نے جنہاں پر رب خود درود و سلام نے تحفہ بھیجا اس ہستی دا کے مقام ہے ساڈے فلموں ادراک تو بالا تر گلاں لیکن بڑی عاجزی نال بڑی نکساری نال دائی علی ماں لیکن آئی نصیب سے راجو رنات پر اندگی یاد آگی بڑی خوبصورت نات ہے بلخصوص راجہ اکبران صاحب راجہ سعید پوری افضال جالا صاحب سارے دوستان نظر صورت نو میں جانا کھا جانا کھا کے جانے جہانا کھا سچیا کھا رب دی شانا کھا کس شان سے جانا سب بڑیا مکھ چند بدر شاہ شانی ہے مت چمکے لات نورانی ہے ساری سرکار دی تعریف ہے پیر میرا نشا سرکار دی مکھ چند بدر شاہ جان مت چمکے لاٹ نوران کلی زلف تے مستان مقبولیت دل من مریا صورت تو میں جانا جانا سب جانے جہانا تکیا کرن جانا سن شان شان سن بڑیا
فرمائی علی ماں کے فرمان اے آنکھے علی ماں آنکھے علی ماں ہویا زمانے آنکھے علی ماں ہویا زمانے کتا ملی کوئی نہیں بھائی علی ماں فرماندیاں نے سرکار معصوم بچے جیسے تج بھی میرے والے پاس کنڈ کر اتنی سر سے رہے اتنی ہے یہاں لے سے اس وچ تے سکیا نہیں بڑھ چکی تے سکیا نہیں بن چکی تھی تن سوڑ لگیا نہیں بن چکی تھی ان سوڑ لگیا نہیں بن چکی تھی اوے کیڑا سب تو سوڑا اے لے کے ایک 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 ایک
وكاسا
لكن سارة الحمد لله
معراج نہ دولا نسل انسانی وچوں اللہ تعالی واحد ایک شخصیت سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معراج کرائی اور اپنی نشانیاں نہ مشاہدہ کروایا ایک بندہ تے گواہی دین والا ہوا نا کہ ہاں جنت ہے دوزخ ہے لکھا کروڑا درود و صلوات درود و سلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور انہاں دی آل پر برادر راجا اجاز صاحب راجا سجاد صاحب ملک بلال صاحب راجا احمد صاحب راجا ابراہیم صاحب رتیال ملک عمران صاحب راجا ارباب صاحب راجا غفار صاحب راجا روح صاحب انہاں دی مدد کرنے جی راجا دین صاحب بیٹھے جی راجا عدل صاحب راجا پولا صاحب راجا اجاز صاحب اور جناب راجا تیمور صاحب راجا ندیم صاحب فرام مرسا کسوال جی سارے نظر کرنا میں راجا حق نواز صاحب راجا سعید صاحب زایا زایا او جسریان مل کوئی بھی چیز ہے جب تک اسے پر غور نہ کر سکا تو سمجھ کس حد سے اللہ پاک فرمانے کہ کہ دیکھنا میرے نبی کی آواز سے اپنی آواز کو نہیں مت کرنا یہ نہ ہو کہ تمہارے مال سارے ضائع ہو جائیں اور تمہیں پتہ بھی نہ چلے انمول موتی کرے آج نماز روزہ زکات اللہ پاک فرمایا سب ضائع کرتے ساں اگر ذرا برابر بھی میرے محبوب شان نے اندر کوتاہی کیتی آتے ضایا ہو جا سڑی ان ملکی اے خیال بھی سانو نہیں ہونا چاہیے گا وہ جس کی خاطری دنیا اور آخرت جس دی خاطری اے دو جگ بنائے رب نے کھلوڑا لیکن دل نہیں کھیتی ہے بات کرنے واسطے کیا کرنا چاہیے آپ یاری کٹ سونا چاہیے او ناز بگڑی تک جگی بناوڑے لے کر کر یاد چاہیے یاد کس طرح کرنا چاہیے او تاج لارے تھوڑی آواز ہم چاہیے زندہ باد زندہ باد اگر آسان امید رکھ رہے ہیں نا اللہ سبحانہ وتعالیٰ ساری شفاعت پھر آسان سے پاس سب ہو آواز آئی کہ کسی نے زندہ باد زندہ باد او تاج دارے Thank you.
Thank you.
Hello. Chambal. Mia Sabri Sahib from Lukade. Raja Kamran Kami. Raja Bairam Mani. Raja Rahim Sahib. Raja Yasser. And Malik Toki. مرحوم بافور راجع شبیر اللہ باقو نے جنت الفردوس سے جگہ عطا فرمائے اور پٹی گروپ جناب بھائی پٹی صاحب مانی پٹی شبیر پٹی علیم پٹی اور دانش پٹی شبال پٹی عمر پٹی زامن پٹی وسیم پٹی اور راجع سلیمان اور راجع سلیم صاحب سنو دکھو سکھو پر
دنیا تو دور کر کے سارے دی نظر میاں صاحب نے بڑے پیارے بول لکھے مان نہ کریے روپ گنے نا مان نہ کریے روپ گنے نا اوتے وارث کون صدا سن شاخاری نا تے صدا نہ پھل نمن دا شام مستری جبار صاحب جی
رمضان جاني نساك سوار رمضان بارسا جیون رئیس گروپ آف مالجی عرفانہ کلام ہے جی اکثر شام برنا سنیا سی صرف دو بول میں پیش کرنا ہے انہ دو سنچار سمتا بند Thank you.
چودری یاسر سلطان رئیس احوال راجہ مانی آجی زون صاحب احوال چودری آب اور جیوکی بچکی آمدیر چودری تارک آفاہی راجہ بلال مستری جامزے رمضان جانی چودری زمین چودری عمر ڈڈیال ایک کے رئیس گروپ احوال اور میرے بھائی راجہ سجاد راجہ اجاز راجہ تیمور راجہ پولا ملک بلال ملک اسد راجہ ابراہیم آفرتیال ملک عمران راجہ ارباب راجہ غفار راجہ حروف چنبول برگولی شاخر کانے لکھے ترجمة
We'll be right back.
فقير نے کلی کری ہے جسے اللہ عوضہ وعدہ ہوئے کاظم ایک اللہ سے بٹا ناظم کی ذرا خیال رکھی سر تے کوٹی واجہ نیت کھوٹی سر تے ٹوپی تے نیت کھوٹی پی لینا ٹوپی سر دھر کے ہو بس بھی پھیری عمر دلنا کٹے پر رب نہ ملیا لینا کلیا بڑھ کے ہوں کلے کٹے پر رب نہ ملیا لینا کلیا اللہ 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 خدایا واسا آوے میرے کلی دی Thank you.
بٹان کر رہے ہیں میرے بھائی راجا کنواز صاحب اور راجا سجاد صاحب راجا جاد صاحب راجا تبور راجا بھولا ملک بلال ملک اسد راجا ابراہیم رتیال ملک عمران راجا ارباب راجا غفار و راجا ہر سخی دربار تیرا ہوتا میں بھی ایک لے کے سوال آیا اور بتانا لائے ہو ٹھیک ہے کے دکھاں تھی ڈاڈا نہ ڈال اوہ گما ماریا تے قسمت یاریا میں تے کھلے ہوئے تک لو میں ملنگڑی سیون سرکار دیا میں ملنگڑی سیون سرکار دیا میں ملنگڑی سیون سرکار دیا تم تارے انی ہی دے تم تارے انی ہی دے Thank you.
سرکار فرمایا کہ اللہ دی وجہ سے میرے نال محبت کرو
تے میری وجہ سو میری اہلِ بیت نال محبت شان اہلِ بیت بڑے بڑے رتبے اللہ سبحانہ تعالی جس کی شکو دے دے با اے اس کی مرضی ہے اس نے فیصلے عطا لے اور بڑیاں بڑیاں قربانیاں نبی نے نواسے دیا صلی اللہ علیہ وسلم نوجوانا نے سردار حسن حسین اتنا بڑا رتبہ تے انہاں سوی ہوتے انہاں نے والد صاحب حضرت علی علیہ السلام مغزے علی بیت بھی ہوئے تو پھر بندہ آکے پیر بھی ہو دو گلاں نہیں ہو سکتے علی کے نام سے علی جو دلوں علی کے نام سے علی کے نام سے نور ملتا ہے علی کے گھر سے حفظ کا نور ملتا ہے علی کا محمد سے خون ملتا ہے I'm gonna make you mine.
فرمانے صرف دو چار منٹ بڑی جی صرف سنو بدریا جی علی جا اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے نئے دیوار پر قدر عزیز دوستو ساتھیو تمام دوستوں کی مل کر السلام علیکم دے بعد السلام میں اس جگہ کو نہ کہ استاد اللہ کے سامنے کوئی چیز پیش کر سکتا لیکن استاد اللہ نے رہنمائی نال اور اجازت نال کوشش کرسا چند بول میں جسان دوستان نے پیش خدمت کرا استاد جی اجازت ہے بالخصوص میرے بھائی رمضان جانی صاحب اور میرے محترم راجہ نواز صاحب انہوں نے نظر کرنا کملی والے روزے سب میں کملی والے میری بھی سن لو صدا
Thank you.
بطي گروپ وحید بطي مانی بطي اور شبیر بطي علیم بطي دانش بطي شابال بطي عمر بطي زامن بطي اور وسیم بطي راجہ سلمان محبوب بھوبی اور رمضان جانی شیر مرو محور سائن محبوب سرکر مالا خاکون عبی جنت الفردوسی جگہ آتا فرمایا اس سے شیر اجاد کرنے میرے بھائی بلال کھوکر رضوان کھوکر اور جنید کھوکر بیلی تو شیر کو جس طرح عزت و ذلت امیری غریبی موت زندگی یہ ساری چیزاں میرے اللہ نے عطا ایتھے جدو ازمائش آ جانی تے اساں نے اکثر تعویذ کرائی چھکے حالات بڑے ماڑے ہوئے یوں جی رہے صحیح صاحب لیکن اللہ نے سارا کچھ بے کرنا عزت اگر کوئی عزت کا خواستگار ہے اگر عزت جانا اللہ پاک فرمائے اس طرح ساریاں سے اللہ لیے جڑا تعریفہ نے قابل ہے عزت ذلت خدا کے آتھے اپنے اسد کرنا نقصان اس نے اپنایا جس دی شہرت دا جس دی شہرت دا وہ خجر فلا نہیں تو اکھاڑ سکنا ہے کی وگاڑ سکنا ہے Thank you.
سوشل جنو ہے اور کی ہے کپڑے پھاڑ سکھا ہے کیوں کھاڑ سکھا ہے بڑا اچھا شیرہ جی یاور صاحب رام ایڈوکیٹ آشک شاہ سرابادی کا شیر آراؤ شاید کبھی پناہ بھی وہی لوڑ پیٹ ہوئی پتی جی آرام جو بندہ رکھیا ہوا تھا کدھر آنے کدھر ایک کپ آوے شاہد والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عزت ساری انداری کس ہے بندے دی کوئی عزت او کس واسطے ہے اللہ تعالی فرمائے کہ جڑا دنیا دے اندر عزت جانا مقام جانا ہم کچھ نہ کچھ اس کو دے دیں گے لیکن اخرت میں اس کو کچھ حصہ دیں گے اے بھی دھیان رکھنا پڑتا ہے اس وجہ تو آج سے اختیار کرنی چاہیے چودھری نہیں شودیا چودھری وقار شہابا چودھری وقار صاحب فرانس چودھری شاہ دیو دیوی چودھری ربیع جٹ پنجاب پولیس ملک عمر روان صاحب چودھری سپور صاحب چودھری جی We'll be right back.
Yeah.
دوستو بلال کھوکر رضوان کھوکر جنید کھوکر ڈبیلی کی مسلمانوں میں تشریف فرما اور میرے بھائی راجہ سعید صاحب مرحوم مرفول میرے بھائی راجہ قمر اسلام اللہ پاک انہوں نے جنت الفردوس سے جگہ عطا فرمایا سردار اعجاز آزاد کشمیر اور چودھری ساجد احمدی چودھری رفیق نعمان نومی سردار ریان اور سردار نظار انہ بھائیوں نے یاد چار شیر سورا دیوانے نو میں وہ ملاقات استعارہ چند گھڑیاں چند لمحے او بغیر واسطے کو تو جس وقت جان دی کوشش کرنا دیوانے کو لو جاوے تو منگنا تو دیوانہ کیڑی گل آنا سارے شہر کو میرا کر گیا لگے
ਕਿਸਨੇ ਸੀਰ ਲੈ ਲਈ ਕਿਹੜੀ ਲੋੜ ਫੱਟ ਰਖਾਉਣੇ ਦੀ پیر فضل گجراتی سرکار نے لکھی گل یاد آئی اے کسے بے وفا سنن دے نا یار کسے بے وفا سنن دے نا یار اے اللہ کرے جرا نہ ہو جا ملازم محکمہ عشق اندر مینوں روکو نہ دوستو جانتے ہو دفتر وچ دفتر وصل وچوں اے کدے دیر ہو گئی کتے اجر جرمانہ نہ ہو جاوے انا وہ دل لگی تے اس کی وچ فرق کی